أفبعذابنا يستعجلون. تو کیا یہ لوگ ہمارے عذاب کے لیے جلدی مچا رہے ہیں؟ أفرأيت إن متعناهم سنين. بھلا بتاؤ اگر ہم کئی سال تک انہیں عیش کا سامان مہیا کرتے رہیں. ثم جاءهم ما كانوا يوعدون. پھر وہ عذاب ان کے اوپر آ کھڑا ہو جس سے انہیں ڈرایا جا رہا ہے. ما اغنى عنهم ما كانوا يمتعون. تو عیش کا جو سامان ان کو دیا جاتا رہا وہ انہیں عذاب کے وقت کیا فائدہ پہنچا سکتا ہے؟ وما اهلكنا من قرية الا لها منذرون. اور ہم نے کسی بستی کو اس کے بغیر ہلاک نہیں کیا کہ پہلے اس کے لیے خبردار کرنے والے موجود تھے. ذکرا وما کننا ظالمین. تاکہ وہ نصیحت کریں اور ہم ایسے تو نہیں ہیں کہ ظلم کریں. وما تنزلت به الشیاطین. اور اس قرآن کو شیاطین لے کر نہیں اترے. وما ينبغي لهم وما يستطيعون. نہ یہ قرآن ان کے مطلب کا ہے اور نہ وہ ایسا کر سکتے ہیں. انهم عن السمع لمعزولون. انہیں تو وحی کے سننے سے بھی روک دیا گیا ہے.